محمد وال محمد. گزارش کروں گا جناب خبر لکھا والی صاحب سے تشریف لائیں. درود بر محمد و آل محمد. بار دیگر درود بر محمد و آل محمد. یا علی کہہ کے شروع ہم دو ثنا کرتا ہوں. یا علی کہہ کے شروع ہم دو ثنا کرتا ہوں. وعدہ جو رب سے کیا تھا وہ وفا کرتا ہوں. سنتِ احمد مختار ہے نبیوں کا طریق, اس لیے نبی کا ذکر کریں مصطفیٰ کی بات کریں, نبی کا ذکر کریں مصطفیٰ کی بات کریں. چلو ولی خدا مرتضیٰ کی بات کریں, نبی علی ہے شان رسالت, علی ہے دین خدا, علی ہے شان چلو ایلیا کی بات کریں, نبی کا ذکر کریں مصطفیٰ. علی کا ذکر عبادت, نماز خدا, علی کا
نماز خدا ولایتوں کے ولی کی ولا کی بات کریں نبی کا ذکر کریں حسین و حسن علی فاطمہ رسول کریم حسین و حسن علی سے طیب و طاہر کسا کی بات کریں نبی کا ذکر اجڑ گیا گھرانا کنارے نہر فرات اجڑ گیا گھرانا کنارے نہر فرات سیروزہ پیاسوں کی کرب و بلا کی بات کریں سیروزہ پیاسوں کی کرب و بلا کی بات کریں نبی کا ذکر ہلال ام رباب اصغر بشیر کی جنگ جو تیر کھا کے ہنسا اس شجاع کی بات کریں جو تیر کھا ہنسا اس شجاع کی بات کریں نبی کا ذکر اٹھا کے کاندھے پہ لانا وہ خاوری اکبر غریب باپ کی مشکل ایزا کی بات کرے غریب باپ کی مشکل ایزا کی بات کرے درود درود
گزارش کروں گا جناب مقصود جعفری صاحب سے تشریف لائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وترته الطيبين الطاهرين صلوات صلوات. ایک دفعہ پھر بھی تکلیف کرو سلوات. بدبخت ہیں وہ لوگ جو ماحول عذاب میں، بدبخت ہیں وہ لوگ جو ماحول عذاب میں اذان ولا سن کے بھی جاگا نہیں کرتے، اذان ولا سن کے بھی جاگا نہیں کرتے. کوئی تو اس شہر کے بادل کو خبر دے، ہم موت کی بارش میں بھی بھاگا نہیں کرتے. صلوات سارے بلند. صرف ایک ایسے موضوع تھے، چند شعر بڑی جلدی دے نال جدے تے فضائل اج تائیں نہیں پڑھیا گیا. اس موضوع تے نہ جانے کتنے قبائل کے لوگ تھے جن کو تیرے پیار نے ایک خاندان کر ڈالا، اور علی کے لال تیرے حسن کی لطافت نے ایک 80 سال کا بوڑھا جوان کر ڈالا. اور آج کی شب میرا عنوان ہی عاشور کی شب ہے. آج کی شب میرا عنوان ہی عاشور کی شب ہے. عاشور کی شب دین کے منشور کی شب ہے. عاشور کی شب دین کے منشور کی شب ہے. یہ امر اولی الامر کے مامور کی شب ہے. نزدیک سے دیکھو تو بہت دور کی شب ہے. نزدیک سے دیکھو تو بہت دور کی شب ہے. کیوں؟ آدم سے محمد کی نبوت کا ثمر ہے. ایک رات میں ٹھہرا ہوا صدیوں کا سفر ہے. ایک رات میں ٹھہرا ہوا صدیوں کا سفر ہے. اور شبیر نے اس رات کے رتبے کو بڑھایا. شبیر نے اس رات کے رتبے کو بڑھایا. ہر نور سے پر نور تھا اس رات کا سایہ. اور شبیر نے جس وقت چراغوں کو بجھایا، محشر کے اجالے کو اندھیرے میں دکھایا. محشر کے اجالے کو اندھیرے میں دکھایا. اور شبیر سلاتا ہے مقدر کو جگا کر، کردار پرکھتا ہے چراغوں کو بجھا کر. کردار پرکھتا ہے چراغوں کو بجھا کر. اور اس رات کا ہر رات سے منصب ہے نرالا. اس رات کا ہر رات سے منصب ہے نرالا. اس رات نے اسلام کو ظلمت سے نکالا. اس رات نے اسلام کو ظلمت سے نکالا. اس رات نے توحید کے ہر دن کو سنبھالا. اس رات نے توحید کے ہر دن کو سنبھالا. ہے قدر میں یہ رات شب قدر سے اعلیٰ. کیوں؟ اس رات میں توحید نے قرآن سنایا. اس رات میں شبیر نے قرآن بچایا. اور اس رات کا ہمسر کہیں راتوں میں نہیں تھا. انگشتری اصحاب تھے، شبیر نگی تھا. خود کعبہ و قرآن و خدا سب ہی وہیں تھا. خود جون بھی اس رات میں یوسف سے حسین تھا.
خود کعبہ قرآن خدا سب ہی وہی تھا، خود جون بھی اس رات میں یوسف سے حسین تھا، اور احسان کیا شاہ نے کردار کی خوب پر دنیا کو جھکا ڈالا ہے حبشی کے لہو پر، دنیا کو جھکا ڈالا ہے حبشی کے لہو پر۔ آخری چھ فکرے تھے، اجازت۔ اس رات شہادت کے بھرم جیت گئے، اس رات شہادت کے بھرم جیت گئے ہیں، خوشیوں کو یہی غم تھا کہ غم جیت گئے، خوشیوں کو یہی غم تھا کہ غم جیت گئے ہیں، ہارے ہیں قلم اور علم جیت گئے ہیں، ہارے ہیں قلم اور علم جیت گئے ہیں، مظلوم سمجھتے تھے کہ ہم جیت گئے، مظلوم سمجھتے تھے کہ ہم جیت گئے ہیں، اور جیتے ہوئے جیتیں گے، قیامت کی گلی تک ہارے ہوئے لوگوں پہ تبرا ہے ابھی۔ اور گزارش کروں گا جناب سید زیدی صاحب سے، آپ تشریف لائیں۔ بابا زبان سلام، گرا حسین کے انصار کا لہو جس پر، گرا حسین کے انصار کا لہو جس پر، سمیٹ کے بس اسی خاک میں شفا رکھ دی، غرور اپنی بلندی پہ آسمان نہ کرے، غرور اپنی بلندی پہ آسمان نہ کرے، زمین پہ اس لیے خالق نے کربلا رکھ دی۔ صلوات بھیجیے، سلام کے چند اشعار آپ کی خدمت میں، بابا زبان صلوات۔ میں سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہو، میں سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا، اسیر ہو کے جو دربار میں گیا، سوچتا ہوں گلے کے توت نے عابد کو کیا جھکانا تھا،
گلے کے تو ایک بار میں درود پڑھیے گا بابا دل طویل سجدوں کی زینت ہیں سید سجاد، طویل سجدوں کی زینت ہیں سید سجاد، حسینیت کی طریقت ہیں سید سجاد، اور جنہیں علوم کی غیرت سلام کہتی ہے، جنہیں علوم کی غیرت سلام کہتی ہے، وہ پاسبان شریعت ہیں سید سجاد۔ درود پڑھیے گا۔ سلام کے چند اشعار ہیں، ایک بار درود پڑھ لیجیے گا۔ بے مثل ہے جہاں میں قیادت حسین کی، بے مثل ہے جہاں میں قیادت حسین کی، کرتے ہیں انبیاء بھی نیابت حسین کی، اور مقتل کی خاک کرب سے ابھری علم لیے،
مقتل کی خاک کرب سے ابھری علم لیے عالم پہ چھا گئی ہے شہادت حسین کی، اور جس صف میں جن و انس و ملک ہیں کھڑے ہوئے، جس صف میں جن و انس و ملک ہیں کھڑے ہوئے، اس صف کی ارتقا ہے امامت حسین کی، اس صف کی ارتقا ہے امامت حسین کی، اور ہر مکتب یزید پر لعنت کا ہے ہجوم، ہر مکتب یزید پر لعنت کا ہے ہجوم، یہ رسم کربلا ہے علامت حسین کی، اور راہب ہو کوئی فطرس و حر ہو یا جان ہو، راہب ہو کوئی فطرس و حر ہو یا جان ہو، سب کے لیے بقا ہے مودت حسین کی، اور ہر ہر نگر جو گریا و ماتم کا شور ہے، ہر ہر نگر جو گریا و ماتم کا شور ہے، یہ کائنات پر ہے عنایت حسین کی، یہ کائنات پر ہے عنایت حسین کی، اور شعر عرض ہے، ہے اور کوئی وارث قرآن دہر میں، ہے اور کوئی وارث قرآن دہر میں، نیزے پہ پوچھتی ہے تلاوت حسین کی، ہے اور کوئی وارث قرآن دہر میں، نیزے پہ پوچھتی ہے تلاوت حسین کی، اور اے منکر حسین ذرا کربلا کو دیکھ، اے منکر حسین ذرا کربلا کو دیکھ، آنکھوں میں جاگتی ہے حقیقت حسین کی، اور عباس کے علم کو جو کرتے ہیں ہم سلام، یہ یادگار عشق ہے عظمت حسین کی، اور مختار ہے کہ انجم نماز عشق کا انداز مرحبا، انجم نماز عشق کا انداز مرحبا، خنجر تلے رما ہے عبادت حسین کی، انجم نماز عشق کا انداز مرحبا، خنجر تلے رما ہے عبادت حسین کی، مومنی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چند دن پہلے اسلام آباد میں تکفیری سوچ رکھنے والوں نے ایک جلسہ منعقد کیا، اور اس جلسے میں جس قسم کی نعرے بازی ہوئی آپ تمام لوگوں کو بخوبی معلوم ہے، اس کا ریئیکشن دو دن کے بعد آپ نے کراچی میں دیکھا کہ جہاں پر خواتین کی مجلس آپ فائرنگ کی گئی، منگل آنے والے منگل کو 2 بجے سے لے کے 5 بجے تک پاکستان کونسلیٹ کے سامنے احتجاج کا ایک اعلان کیا گیا ہے، انشاءاللہ آج مجلس اعضاء کے بعد اس سلسلے میں ہم یہاں پہ ایک میٹنگ بھی کریں گے، آپ سے میری گزارش ہے کہ اگر آپ سے ہو سکے اپنی بقا کے لیے، آزاداری کے فروغ کے لیے اس پروٹیسٹ میں شریک ہونا اپنے آپ میں واجب سمجھیے، کیونکہ پہلے ہمیں صرف اس بات کا ڈر اور خوف ہوتا تھا کہ شاید جلوسوں میں کوئی آ کے اپنے آپ کو سوسائڈ اٹیک نہ کرے، ہمارے اوپر فائرنگ نہ کرے، لیکن اب بات گھروں تک پہنچ چکی ہے، اور حکومت پاکستان اس سلسلے میں کیا ایکشن لے رہی ہے یہ تو آپ سب کو معلوم ہے، ہمیں اپنی حفاظت خود کرنی ہے، ہمیں اپنی خواتین کو خود وہاں پہ ان کی پروٹیکشن کرنی ہے، اس کے لیے جو بھی آپ کے سلسلے میں کوئی بھی آپ کی کوئی رائے ہو ہم اس سلسلے میں اوپن ہیں، لیکن فوری طور کے اوپر ایٹ لیسٹ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کونسلیٹ کے سامنے ہم اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کروائیں، اور آپ اس میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہوں تاکہ یہ ریکارڈ جو ہے وہ واقعی اچھے طریقے کے ساتھ یہ ریکارڈ ہو سکے، اسی کے ساتھ گزارش کروں گا جناب احتشام قادمی صاحب سے کہ وہ مرثیہ کے لیے تشریف لائیں، بر محمد و آل محمد صلوات
نعرہ شلوات اللہم صلی اللہ محمد دو شیر ہیں افتخار علی صاحب کے آج دو تین سال بعد یہ موقع ملا پڑھنے کا ہے نعرہ شلوات اللہم صلی اللہ محمد نمہ لو زر ہے نہ جاہو حشم ہمارا ہے نما لو زر ہے نہ جاہو حشم ہمارا ہے خدا کی عطا ہے قلم ہمارا ہے مگر خدا کی عطا ہے قلم ہمارا ہے علام نبی نے علی کو دیا تھا خیبر میں علام نبی نے علی کو دیا تھا خیبر میں وہ دن اور آج کا دن آپ علم ہمارا ہے وہ دن اور آج کا دن علم ہمارا ہے نماز جان آتی ہے علی کہنے سے جان میں جان آتی ہے علی کہنے سے ختم کر لیتا ہوں قرآن علی کہنے سے ختم کر لیتا ہوں علی کہنے سے بھیڑ میں ہوتی ہے پہچان علی کہنے سے بھیڑ میں ہوتی ہے پہچان علی کہنے سے بنتا ہے انسان علی کہنے سے آدمی بنتا ہے انسان علی کہنے سے سلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد
بڑا سکھایا ہے ان کو صدیوں, اور یہ تو استاد ہیں ویسے بھی. نعرہ سلوات سلام کے چند شعر ہیں, یہ نیا سلام ہے. ایک نعرہ سلوات تلاش کرتا ہے کس کو جہاں لے کے سوا, تلاش کرتا ہے کس کو جہاں لے کے سوا, نہیں ہے کوئی نہیں ہے یہاں لے کے سوا, تلاش کرتا ہے کس کو جہاں لے کے سوا, اگر نظر میں ہو کوئی تو سامنے لاؤ, اگر نظر میں ہو کوئی تو سامنے لاؤ, ہو جس کی ذات پہ رب کا گما لے کے سوا, تلاش کرتا ہے کس کو جہاں علی کے سوا. کیا درج کر رہے ہو؟ تلاش کرتا ہے کس کو جہاں علی کے سوا, نہیں ہے کوئی نہیں ہے نور سے روشن ہے خانہ کعبہ, یہ کس کے نور سے روشن ہے خانہ کعبہ, ارے چراغ جلتا ہے کس کا یہاں لے کے سوا, کرتا ہے کس کو جہاں علی کے سوا, جو عالمین کی مشکل کشائی کو آئے, جو عالمین کی مشکل کشائی کو آئے, کوئی ازل سے ابد تک کہاں لے کے سوا, تلاش کرتا ہے کس کو جہاں لے کے سوا, غدیر خم میں ہوئی کس کو تاجداری عطا, غدیر خم میں ہوئی کس کو تاجداری عطا, نبی کی جان کوئی بھلا لے کے سوا, تلاش کرتا ہے کس کو جالے کے سوا, نہیں ہے کوئی نہیں ہے یالے کے سوا.
آپ اجرا سے درخواست ہے کہ ایک دفعہ الحمد اور تین دفعہ قل پڑھ کر حاضرین محفل کے مرحومین جو آج کے اسپانسرز ہوں گے ان کے مرحومین اور جو پاکستان میں ہمارے بہن بھائی مارے جا رہے ہیں ہر وقت ان کے تین جو بھائی مرے ہیں وہ میرے عزیز تھے کراچی میں ان سب مرحومین کو جو شہید ہو رہے ہیں پاکستان سعودی عرب بحرین شام اور عراق میں ان سب کو بخش دیں آپ پلیز مجھے وقت کی قلت کا احساس ہے اور ویسے میں بنتہا تھکا ہوا بھی ہوں ایک جگہ سے اور پڑھ کر آ رہا ہوں مرشے کے صرف چند بند آپ کے سامنے پیش خدمت ہیں بچپن کی بچپن کی نہیں میں تو قائد اعظم سے چھوٹا ہوں سر جی میں سادات بارہ کا ہوں اس لیے نعرہ سلوات یہ مرشے پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں میں آج جب عابد بے کس کو پیام اجل آیا جب عابد بے کس کو پیام اجل آیا دنیا دغا باش کی نیا میں بلایا وہ زہر دیا جس سے سکوں میں خلل آیا مانند حسن کٹ کے کلیجا نکل آیا مانند حسن کٹ کے کلیجا نکل آیا ظالم نے مریض شے دلگیر کو مارا شبر کی طرح دلبر شبیر کو مارا شبر کی طرح دلبر شبیر کو مارا اولاد پیغمبر پہ مصیبت کا یہ پیاسے کی عزادار کی لیلا کا یہ دن ہے ارے مظلوم کے دل پر کی شہادت کا یہ دن ہے عاشور کے بعد اور مصیبت کا یہ دن ہے عاشور کے بعد اور مصیبت کا یہ دن ہے اس غم سے جگر چاک زہرا و نبی کا اٹھتا ہے عزادار حسین ابن علی کا اٹھتا ہے عزادار حسین دم عابد بیکار کا وہ کرنا سجاد دل افگار کا باقر سے بچھڑنا بگڑی ہوئی تقدیر غریبوں کا بگڑنا اجڑا ہوا گھر فاطمہ زہرا کا اجڑنا اجڑا ہوا گھر فاطمہ زہرا کا اجڑنا ویران ہوا دربار ولی ابن ولی کا بجھتا ہے چراغ آج حسین ابن علی بجھتا ہے چراغ آج حسین ابن علی کا وہ
صبر راضیه تقدیر کا سجدہ نور نظر کشتے شمشیر کا سجدہ پیغام اجل تاکہ وہ دل گیر کا سجدہ جس طرح کے عاشور کو شبیر کا سجدہ جس طرح سے عاشور کو شبیر کا سجدہ اٹھے جو مصلی سے تو غش کر گئے جا بے آیا میرے بابا کا اور مر گئے بے آئے ہائے میرے بابا کا اور اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا قبلہ کعبہ حجت الاسلام والمسلمین علامہ ڈاکٹر سخاوت حسین سندرالوی صاحب سے کمل سے زیادہ سے خطاب فرمائیں۔